बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। इस व्लॉग में हम जानने की कोशिश करेंगे कि क्या सदर आरिफ अलवी 90 मिनट की मुलाकात में जो इमरान खान से आज उनकी हुई है, क्या कोई खुशखबरी लेके आए हैं, कोई ऑफर लेके आए हैं। मेरे पास कुछ खबरें हैं कि वो ऑफर भी शायद इस्टेब्लिशमेंट से नहीं, वो ऑफर भी हुकूमत से कोई लेके आए हैं इमरान खान साहब के ऊपर के आम इंतखाबात के हवाले से। उसकी कुछ डिटेल्स बतानी है। 90 घंटे की गैर मामूली मुलाकात है, बहुत से एस्पेक्ट इसके अंदर डिस्कस हुए हैं और बहुत क्लोज, यानी तकरीबन अब राय रास्त ही कह लें। ज़रा मेरे पास कौन सी खबरें दे रहे हैं वो आपका जानना बहुत ज़रूरी है, उसको डेफिनेटली बताना है। इलेक्शन की एक्सपेक्टेड तारीख कौन सी हो सकती है, वो भी आपको बताऊंगा। और साथ साथ दूसरा, इमरान खान साहब कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट पेश होना होगा, सॉरी जुडिशल कॉम्प्लेक्स में पेश होना होगा और सेशन जज के सामने, ज़फ़र इकबाल साहब के सामने। क्यों, 2 दरख्वास्तें उनकी दी भी थी, उसकी कुछ डिटेल्स हैं। राना सनाउल्लाह साहब की जान को ख़तरा, सबसे पहले उस पर बात कर लेते हैं, क्योंकि जिस बंदे ने ये खबर दी वो खबर उनकी इग्नोर की नहीं जा सकती। मोहित पीरज़ादा साहब सीनियर सहाफ़ी हैं और एंकर पर्सन है और कोई शक नहीं वेल इन्फॉर्म्ड सहाफ़ी भी हैं। आजकल मुल्क से बाहर हैं और बकौल उनके कि ऐसे कोई थ्रेड उनको थे जिसकी बिना से मुल्क से बाहर हैं। तो जब हम तमाम सीनियर साफिस की खबरों को डिस्कस भी करते हैं आपके सामने, वो भी करते हैं, तो मोहित पीरज़ादा साहब ने कहा है कि उनका एक क्रेडिबल सोर्स है और वो क्रेडिबल सोर्स इतना अथेंटिक है कि उनकी बात को इग्नोर नहीं किया जा सकता। लेकिन मैं ये नहीं कह सकता कि वो खबर दुरुस्त है या नहीं है, लेकिन अकॉर्डिंग टू दैट सोर्स राना सनाउल्लाह साहब को ठोकने का प्लान है। यही लफ्ज़ उन्होंने वीडियो वीलॉग का कोई हिस्सा है जिसमें एक वीडियो कमेंट उन्होंने किया है मोहित पीरज़ादा साहब ने कि राना सनाउल्लाह साहब को ठोकने का प्लान है, या राना सनाउल्लाह साहब को, लफ्ज़ उन्होंने ठोकना बोला, मैं आपको बोलता हूँ असैसिनेट करने का प्लान है। और ये कहीं बना हुआ प्लान, और जब ये प्लान एग्जीक्यूट हो जाएगा तो फिर सारे का सारा मामला ना इमरान खान साहब पर डाल दिया जाएगा। और इमरान खान साहब वैसे भी कह चुके हैं उनके ऊपर, इमरान खान साहब के ऊपर डालना, अगर राना सनाउल्लाह साहब को कोई नुकसान हुआ और इमरान खान साहब के ऊपर वो डालना इतना मुश्किल भी नहीं होगा, क्योंकि इमरान खान साहब वैसे भी पब्लिकली भी कह चुके हैं कि राना सनाउल्लाह उनका दुश्मन है, राना सनाउल्लाह उन्हें मारना चाहता है। और जो वज़ीराबाद के जो कातलाना अटैम्प्ट थी इमरान खान साहब के ऊपर, उसके ऊपर भी इमरान खान साहब राना सनाउल्लाह का नाम दे भी चुके हैं। और पब्लिकली भी जब एक बंदा ये अनाउंस कर चुका हो, खुद राना सनाउल्लाह साहब की शक्ल में भी ये बात अनाउंस की जा सकी हो कि राना सनाउल्लाह साहब ने ये कहा होगा इमरान खान फितना है, इसका ख़त्म होना ज़रूरी है, शैतान है, इसका ख़त्म होना ज़रूरी है, तो फिर तो बहुत सी चीज़ ऐसी होगी कि ये राइवलरी सब तक बढ़ चुकी है ना। और इमरान खान को इस वक्त किसी ऐसे ही इल्ज़ाम का जिसे कहते हैं ना अगर निशाना बनाया जाए तो बेहतर है। तो मैं मोहित साहब कह रहे हैं कि वो बंदा मेरा बड़ा रिसोर्सफुल है जिसने मुझे ये खबर दी कि इस तरह का प्लान किया जा रहा है। एक आदमी को बली वली कुर्बानी चढ़ा दी जाए तो ऐसा नहीं है। तो अच्छा, वर्क कैसे होते हैं गैर मुल्की एजेंसियों के, तो काम ऐसे होते हैं। तो इस मौके पर डेफिनेटली जब ये देख रहे हो कि मुल्क के अंदर इतनी अनारकी है, इतनी अनसर्टिनिटी है, इतनी पोलराइजेशन है सियासी, तो गैर मुल्की एजेंसियाँ भी तो एक्टिव होती है ना इन्हीं कामों के लिए। हमने नहीं देखा दूसरे ममालिक में कैसे काम करती है गैर मुल्की एजेंसियाँ। हमें नहीं पता चल रहा कि अरशद शरीफ भाई का काम आम काम नहीं है, एजेंसीज वर्क है, जो कीनिया के अंदर जिस तरह उन्होंने काम किया। तो ये तमाम चीज़ें इससे पहले दुबई के होटल्स के अंदर मोसाद वगैरह काम करती रही, और इसी तरह CIA के कई ऑपरेशन चलते रहे, इस तरह रॉ वगैरह। ये सारे, मुझे तो किसी किस्म की कोई कन्फ्यूजन नहीं है। जब मुल्क के अंदर ऐसे हालात हो, जब मकसद ये हो कि पाकिस्तान को मज़ीद कमज़ोर और बर्बाद करना हो, तो फिर गैर मुल्की एजेंसियाँ भी तो काम करती हैं। तो मैं मोहित पीरज़ादा साहब की बात को उन्होंने के साथ उस पर कमेंट भी राना साहब कर चुके हैं ना। तो ईवल दिमाग चल रहे हो, हालात फिर ऐसे जब बना दी हो तो तीसरा फरीक तो काम डाल सकता है। यानी हुकूमत और इमरान खान में टेंशन इस लेवल तक पहुंच चुकी है। ठीक है जी, ये। और राना सनाउल्लाह साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कमेंट किया, उन्होंने कहा मोहित पीरज़ादा साहब के पास अगर ऐसी कोई खबर थी तो मुझे बता देते, यूँ वीडियो बयान ना देते। हाँ, मगर मैं इमरान खान साहब के ऊपर नाम नहीं दूंगा पहले से कि मुझे वो मारना चाहते हैं। तो राना साहब भी थोड़े से, मैंने कहा अगर इनके पास इतला थी तो मुझे पहले बता देते। बहरहाल मुल्क इन चीज़ों का मुतहम्मिल नहीं हो सकता, मगर मैंने कहा कि ये मोहित पीरज़ादा साहब कह रहे तो ये खबर मुझे आपके साथ शेयर करनी चाहिए, डिस्कस करनी चाहिए, तो वो बता दी मैंने आपको। दूसरा आम खबर ये कि इमरान खान के वारंट गिरफ्तारी जारी हुए थे, जिसके कल इस्लामाबाद पुलिस आई थी, तो सुबह उसी जुडिशल कॉम्प्लेक्स में सेशन जज, असिस्टेंट सेशन जज के सामने दरख्वास्त दायर की गई थी कि अपने वारंट गिरफ्तारी ज़रा मनसूख कर दें। तो इमरान खान साहब कल पेश हो जाएंगे। वकील ने बाकायदा गारंटी दी थी कि हम ज़रूर पेश होंगे, और वारंट मनसूख नहीं हुए। ज़फ़र इकबाल साहब जाएँ, उन्होंने वारंट मनसूख नहीं किए,
اور کل تک کا ٹائم ہے عمران خان صاحب کے پاس. کل انہوں نے پولیس نے ان کو لے کے پیش ہونا ہے, نہیں تو عمران خان صاحب خود پیش ہوں گے. اس سلسلے میں خان صاحب کو پیش کرنے کے احکامات یہی جاری کیے گئے, تو منسوخ نہیں کیا پا رہے گرفتاری, وہ اپنی جگہ پہ اسٹینڈ پہ کھڑے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست کا فیصلہ تو انہوں نے کیا ہے, پی ٹی آئی نے ابھی تک اس کی اپڈیٹ میرے پاس پہنچی نہیں کہ وہ دی ہے, دائر کی ہے یا نہیں کی, اس کی کیا سنوائی ہے کیا نہیں ہے. لیکن ہاں لاہور ہائی کورٹ میں انہوں نے درخواست کل ہی دے دی تھی, اور چھٹی کا دن تھا, اور وہ درخواست پہ ابھی تک سماعت نہیں ہوئی. تو خان صاحب اگر کل گئے تو ان کی گرفتاری کا چانس ہے, اتنی تو میں آپ کو خبر دوں گا کہ ان کی گرفتاری کا چانس ہے. تو اگر وہ ضمانت لے لیں تو پھر زیادہ مناسب ہے, اگر حفاظتی ضمانت لے لی جائے تو تبھی جائیں تو زیادہ بہتر ہے. نہیں تو رانا ثناء صاحب کے سارے عزائم تو یہی ہیں, کیونکہ پریس کانفرنس میں انہوں نے کلیم بھی یہ کیا کہ عمران خان صاحب عدالتوں میں پیش ہوں, ہم تو صرف وارنٹ موصول کرانے کے لیے ہمارے لوگ گئے تھے, گرفتار کرنے ہی نہیں گئے تھے. یار عجیب و غریب چست کرا رہے ہیں آپ. آئی جی اسلام آباد کیا کہہ رہا ہے, ایس پی جو ادھر ہے وہ کیا کہہ رہا ہے, آپ کیا کہہ رہے ہیں. بہرحال اور بھی مزے کی بات سنیں, انہوں نے کہا پولیس نے بیوقوفی کیا, رانا صلی اللہ علیہ صاحب کہتے ہیں, یعنی سارا الزام ہی پولیس پہ لگا دیا. یار پاکستان کا اتنا بڑا سیاسی رہنما, وزیر اسلام آباد کی پولیس وزیر داخلہ کو لوپ میں لیے بغیر آ سکتی ہے؟ مجھے بتا دیں ایسا ہو سکتا ہے؟ نہیں نا. جی ہاں, تو بس یہی ہے, انہوں نے کہا سارا الزام پولیس پہ ڈال دیا ہے, اور انہوں نے کہا پیش ہوں گے تو پیش کر دیا جائے گا, ساتھ دھمکی بھی دے دی, نہیں تو پیش بھی کر دیں گے انہیں, ساتھ انہوں نے تھوڑی دھمکی شمکی بھی دی ہے. عدالتیں کہیں گی تو چھوڑ دیں گے, ساتھ عدالتوں پہ بھی تھوڑا سا رگڑا انہوں نے لگایا. لیکن بہرحال یہ کیا. اب آ جاؤ اپنی اہم ترین اس خبر کی جانب جس کے لیے میں نے یہ سارا دو خبریں آپ کے ساتھ شیئر کی. عارف الوی صاحب جی زمان پارک پہنچے, اور 90 منٹ کی ملاقات, 1.5 گھنٹے کی ملاقات ہوئی عمران خان صاحب سے. ڈیفینیٹلی بہت سے آسپیکٹس پہ بات ہوئی ہے. جو کہا جا رہا ہے وہ سن لیں جی. عارف الوی صاحب کے ہاتھ نہ کچھ حکومتی پیغامات آئے ہیں جو عمران خان صاحب کے سامنے پیش کیے گئے. اب یہ نہیں پتا کہ عمران خان صاحب اس کا کیا آنسر کرتے ہیں. الیکشن کی تاریخ کے حوالے سے نا, پورے ملک میں علیحدہ علیحدہ الیکشن افورڈ نہیں کر سکتی ہے حکومت, اور عمران خان صاحب نے بھی کہا کہ مجھے پتہ نقصان ہوگا, فائنینشیل کافی نقصان ہوگا, تو پورے ملک میں ایک ساتھ انتخاب کرا دیں. میں بھی یہی کہہ رہا ہوں, مگر کل انہوں نے وہ ایپیسوڈ دے دی گرفتاری کرنے والے کی. تو عمران خان صاحب ہاتھ بڑھاتا تو یہ جان بوجھ کے ایسی بدتمیزی کرتے ہیں کہ جس کے میں بندہ کہتا ہے یار صورت کوئی صحیح کرنے کی کوشش کر رہا تھا, وہ صحیح بھی نہیں کرنے دے رہے. تو بہرحال پیغامات بھیجیں جی. اور ملک بھر میں ایک ساتھ الیکشن کرانے کے حوالے سے ٹینٹیٹیو ڈیٹ 27 اور 28 مئی کی تاریخ آفر کی گئی ہے جی حکومت کی طرف سے عمران خان صاحب کو. 27 اور 28 مئی کی تاریخ آفر کی گئی ہے, مطلب تجاویز دی گئی ہیں عمران خان صاحب کو کہ پورے ملک میں ایک ساتھ, یعنی کے پی کے اور پنجاب میں علیحدہ اپریل میں, اور پھر اکتوبر میں نہ کرا جائیں. تو آپ کی اور میری بات وہی تو کہہ رہا ہوں, یہ 100 جوتے اور 100 گنڈوں والی بات ہے اگر ایسی بات ہو. تو عمران خان صاحب کیا کہہ رہے ہیں پچھلے 10 مہینے سے کہ کرا دو انتخابات 1 تاریخ میں کرا دو. وہ یہی ہو رہا ہے نا. اب جب اس حد تک سپریم کورٹ کے احکامات آ گئے, جب الیکشن کمیشن ایکٹیو ہو گئی, یہ سب ہے, تو اب جا کے اس پہ آ رہے ہیں. لیٹس سی, تجاویز بھیجی ہیں, دیکھیں عمران خان صاحب مانتے کہ نہیں مانتے. ہاں ادھر گورنر کے پی کے نے بہرحال وہ خط پڑھ لیا الیکشن کمیشن کا. الیکشن کمیشن نے جو بھیجا کہ مشاورت کے لیے سپریم کورٹ نے جو کہا ہے تو پلیز آپ بتا دیں. تو اس گورنر کے رسپانس کا ویٹ صدر مملکت کر رہے ہیں عارف الوی صاحب. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں, اگر گورنر کے پی کے غلام علی نے تاریخ نہیں دی تو صدر تو تیار بیٹھے. سپریم کورٹ نے بھی کہہ دیا کہ صدر مجاز ہے اگر گورنر تاریخ نہیں دیتا, تو وہ انتظار کر رہے ہیں. تو دیکھیں صدر کون سی تاریخ دیتے ہیں اگر گورنر نے تاریخ نہیں دی. اتنا ویسے تپڑ نہیں ان میں, لیکن بہرحال اس پیرائے کے اوپر تو چیز چل رہی ہے. تو یہ چیز ہے, اچھی بات ہے. اگر گفتگو شنیز سے سارا معاملہ حل ہو جائے تو زیادہ بہتر ہے. دوسرا جی, پیمرا نے جو پابندی لگائی عمران خان صاحب کے خطاب کے اوپر تقریر کے حوالے سے, اور نہ صرف لائیو پہ بلکہ ریکارڈڈ بھی کسی قسم کا عمران خان صاحب کی تقریر نہیں دکھائی جا سکتی. اور اس سلسلے میں رات کو ایئر وائی کو نوٹیفیکیشن بھی جاری کری, بلکہ ان کی نشریات بھی بند کر دی گئی, لائسنس ہی کینسل کر دی گئی, یہ تمام چیزیں ہو گئی نا. تو جب اس حد تک عمل پیرا ہوا جا رہا ہے نا, تو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا جی پی ٹی آئی نے اس کے اس فیصلے کو کہ پیمرا کا جو نوٹیفیکیشن ہے آرٹیکل 10A کی خلاف ورزی ہے. پاکستان کا آئین آزادی اظہار رائے کی اجازت دیتا ہے. پیمرا نے دراصل حکومت کی ایما پر سیاسی بنیادوں پر یہ پابندی لگانے کا حکم دیا ہے. تو پاکستان تحریک صاحب نے یہ چیلنج کر دیا. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 1 یا 2 دن ہوگا, کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے آلریڈی جو اطہر من اللہ صاحب ہیں جو اب سپریم کورٹ میں چلے گئے, جب وہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ تھے, تو جب پہلے پابندی لگائی تھی انہوں نے کہا تھا کہ پیمرا مجاز ہی نہیں ہے کسی شخص کی تقریر کو یا اس کی بات کو میڈیا پر آنے سے روکنے پہ. اگر پابندی لگائے گی تو یہ عدالت لگا سکتی ہے. پیمرا کے پاس یہ اتھارٹی نہیں ہے. جب آلریڈی عدالت کا کیٹیگوریکلی کلیئر کٹ یہ احکامات ہیں, تو ایک کا دن چپ کرا لیں کیا ہوگا.
اسی دن سوشل میڈیا بوم ہو جائے گا، وہ مزید بوسٹ کر جائے گا. تو جس پہ پابندی لگی ہے اس کی میں نے ٹیک آف ہی دیکھا ہے، اور جب آلریڈی اس ٹیک آف پوزیشن پہ ہو تو ہاں فیول مزید ہائی آکٹین ہو سکتا ہے. آپ کا کیا خیال ہے؟ فیڈ بیک میں ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.